बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, क्या आप हर वक्त थकावट, जिस्मानी कमज़ोरी और ताकत की कमी महसूस करते हैं? क्या आपका जिस्म दिन ब दिन नाडाल होता जा रहा है और आप हर किस्म के इलाज से मायूस हो चुके हैं? तो मजबूत और तवानाई से भरपूर ज़िंदगी का राज कहीं दूर नहीं, बल्कि आपके अपनी किचन में मौजूद है। आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है, क्योंकि ये नुस्खा आपके जिस्म में ऐसी बिजली जैसी ताकत भर देगा जिसका असर सालों तक ख़त्म नहीं होगा। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आज हम आपको एक ऐसा जादुई मशरूब बताने जा रहे हैं जिसके लिए सिर्फ दो चीज़ें पानी में घोल कर पीनी हैं। ये सादा सा मशरूब आपकी मर्दाना ताकत, तवानाई और सेहतमंदी को हमेशा के लिए बहाल कर देगा। इसका बाकायदा इस्तेमाल आपको वो शदाबी देगा कि आप याद करेंगे कि इसका असर सालों बाद भी ख़त्म नहीं हुआ और हमेशा बरकरार रहा। नाजरीन, इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि इसमें हम आपको इसे तैयार करने और इस्तेमाल करने का मुकम्मल और दुरुस्त तरीका बताएंगे। और वीडियो के आखिर में हम आपको एक ऐसी ख़ास चीज़ और टोटका बताएंगे जिसके बगैर ये नुस्खा बिल्कुल अधूरा है, लिहाजा वो चीज़ ज़रूर देख कर जाना। लेकिन इस अक्सर नुस्खे की तैयारी से पहले आपके लिए ये जानना नहायत ज़रूरी है कि इस नुस्खे के क्या क्या फ़वाइद हैं और ये मर्दाना कमज़ोरी में क्या किरदार अदा करता है। ये नुस्खा जिस्म की कुदरती तवानाई को बहाल करने में मोजज़ाती किरदार अदा करता है। ये रगों में खून की गर्दिश को तेज़ करता है, जिससे जिस्म के तमाम अज़ा फ़ाल हो जाते हैं। ये असाबी तनाव और जहनी थकावट को जड़ से ख़त्म करके मूड को खुशगवार बनाता है। जिस्मानी कमज़ोरी, सुस्ती और काहली को दूर करने के लिए ये एक बेमिसाल मशरूब है। यह मर्दाना हार्मोन्स की पैदावार में इजाफा करके पट्ठों को ताकत फ्राहम करता है। इसके इस्तेमाल से जिस्मानी ताकत, पायदारी और बर्दाश्त में नुमायाँ इजाफा होता है। ये मदाफ़ती निज़ाम को मजबूत बनाता है ताकि आपका जिस्म हर किस्म की कमज़ोरी से महफूज रहे, और ये हर उम्र के अफराद के लिए मुकम्मल तौर पर कुदरती और बगैर किसी नुकसान के फ़ायदा पहुँचाता है। नाजरीन, अब वक्त आ गया है इन दो चीज़ों का नाम बताने का जो पानी में घोल कर पीनी है। हमारी पहली चीज़ है दार चीनी का खालिस पाउडर। दार चीनी एंटीऑक्सीडेंट्स और कुदरती ताकत का एक अनमोल ख़जाना है। ये जिस्म में शरियानों को खोलकर खून के बहाव को मुसलसल और तेज़ बनाती है। ये खून में शक्कर के लेवल को मतवाज़न रखकर तवानाई की सतह को बरकरार रखती है। पट्ठों की सोजश और दर्द को दूर करके जिस्म को दोबारा चुस्त बनाती है। दारचीनी मर्दाना सलाहियत, ताकत में हैरत अंगेज़ इजाफा करती है। यह मैदे को दुरुस्त रखती है और ग़िज़ा के अज्जा को जिस्म का हिस्सा बनाती है। ये जिस्मानी कमज़ोरी पैदा करने वाले जरासीम और जहरीले मादों का खात्मा करती है। इसकी गर्म तासीर असाब को तक़वियत देती है, मर्दाना क़ुव्वत का एहसास पैदा करती है। ये जिस्म में हार्मोनल तवाज़ुन को बेहतर बनाकर कमज़ोरी को करीब नहीं आने देती। इसका बाकायदा इस्तेमाल जिस्मानी सुस्ती का नामो निशान मिटा देता है। नाजरीन, हमारी दूसरी चीज़ है खालिस कुदरती शहद। शहद कुदरत की तरफ से इंसान के लिए शफा और तवानाई का बेहतरीन ज़रिया है। ये जिस्म को फौरी एनर्जी फ्राहम करता है और कमज़ोरी का फ़ौरन ख़ात्मा करता है। शहद जादार चीनी की ताकत को दुगना करके खून में तेज़ी से जज़ब करवाता है।
یہ اعصابی نظام کو مضبوط بناتا ہے، ذہنی سکون فراہم کرتا ہے، مردانہ طاقت اور جسمانی پائیداری کے لیے شہد صدیوں سے متعمل ہے۔ یہ دل اور رگوں کی صحت کے لیے انتہائی مفید دوا مانی جاتی ہے۔ یہ جسم میں نئی توانائی پیدا کرتا ہے اور مدافعت کو بلندی پر لے جاتا ہے۔ یہ ہضم کے نظام کو بہتر بنا کر طاقت کے حصول کو آسان بناتا ہے۔ اس میں موجود قدرتی وٹامنز اور معدنیات جسم کو توانا اور تر و تازہ رکھتے ہیں۔ یہ دار چینی کے ساتھ مل کر مشروب کو ایک طاقتور مقوی دوا بنا دیتا ہے۔ اگر ان دونوں چیزوں کی تیاری کا طریقہ نہ جانا تو یہ نسخہ ادھورا رہ جائے گا۔ ناظرین، اب نسخے کی تیاری کا طریقہ سن لیں۔ اس نسخے کی تیاری کا طریقہ انتہائی آسان لیکن توجہ کا طالب ہے۔ سب سے پہلے ایک گلاس صاف ہلکا نیم گرم پانی لیں۔ پانی کا درجہ حرارت زیادہ گرم نہیں ہونا چاہیے تاکہ اجزاء کے خواص محفوظ رہیں۔ اب اس نیم گرم پانی میں چوتھائی چمچ خالص دار چینی کا پاؤڈر شامل کریں۔ چمچ کی مدد سے دار چینی کو پانی میں اچھی طرح ہلائیں تاکہ گول بن جائے۔ شروع میں دار چینی پانی پر تیرے گی لیکن مسلسل ہلانے سے حل ہو جائے گی۔ اس کے بعد اس میں ایک بڑا چمچ خالص قدرتی شہد کا شامل کریں۔ شہد ڈالنے کے بعد اسے کم از کم 1 منٹ تک مسلسل چمچ سے ہلاتے رہیں۔ اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ شہد اور دار چینی پانی میں مکمل طور پر یکجان ہو جائیں۔ مشروب کی رنگت ہلکی سنہری اور خوشگوار ہو جائے گی۔ اسے بنانے کے لیے ہمیشہ کانچ کے صاف گلاس کا استعمال کریں۔ دھات کے برتن میں اسے زیادہ دیر نہ رکھیں۔ اس مشروب کو تازہ تیار کریں، فوراً استعمال میں لائیں۔ پہلے سے بنا کر رکھا ہوا مشروب وہ افادیت نہیں دیتا جو تازہ دیتا ہے۔ اجزاء کی مقدار کا خاص خیال رکھیں۔ دار چینی کا 1/4 چمچ سے زیادہ نہ ہو۔ شہد کو ہمیشہ اچھی کیفیت کا استعمال کریں تاکہ پورا فائدہ ملے۔ اگر پانی مناسب نیم گرم ہوگا تو تمام اجزاء آسانی سے حل ہو جائیں گے۔ اس امیزے کو چمچ سے اچھی طرح ملا کر یکجان بنا لیں۔ جب تمام اجزاء حل ہو جائیں تو آپ کا عصیر مشروب تیار ہے۔ اب یہ مشروب استعمال کے لیے بالکل مکمل اور فائدہ مند ہے۔ اس کا استعمال بھی نہایت سادہ ہے۔ اس مشروب کو روزانہ صبح نہار میں پئیں۔ پانی کو گھونٹ گھونٹ کر کے آہستہ آہستہ پئیں۔ اس کو پینے کے بعد کم از کم آدھے گھنٹے تک ناشتہ نہ کریں۔ بہترین نتائج کے لیے اس کا مسلسل استعمال 21 دن تک جاری رکھیں۔ رات کو سونے سے پہلے بھی اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ مشروب ہر موسم میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ باقاعدگی رکھیں گے تو 3 دن میں نتائج نظر آنے لگیں گے۔ ہمیشہ تازہ بنا کر پئیں اور ناغہ بالکل نہ کریں۔ اب بات کرتے ہیں اس خاص چیز کی جس کے بغیر یہ نسخہ ادھورا ہے۔ جو اس نسخے کا استاد ہے وہ چیز ہے رات کو بھگوئے ہوئے 3 عدد بادام اور 1 عدد انجیر کا استعمال۔ جب آپ صبح یہ مشروب پی لیں تو اس کے ساتھ بھگوئے ہوئے بادام اور انجیر چبا کر کھا لیں۔ بادام اور انجیر رگوں کی خشکی کو ختم کرتے ہیں اور جسمانی طاقت کو قائم رکھتے ہیں۔ یہ آپ کے دماغ اور دل کو ایسی قوت دیتے ہیں کہ جسم میں تھکن نام کی کوئی چیز باقی نہیں رہتی۔ بادام کے چھلکے اتار کر کھائیں تاکہ ہضم ہونے میں دشواری نہ ہو۔ انجیر کو چبا کر کھا لیں۔ یہ معدے اور آنتوں کی صفائی کر کے طاقت کو جذب کرتی ہے۔ یہ استاد ٹوٹکا اس مشروب کی افادیت کو 100% یقینی بنا دیتا ہے۔ اگر آپ یہ ساتھ استعمال نہیں کریں گے
تو مشروب کی وہ کامل طاقت حاصل نہیں ہوگی۔ ان دونوں چیزوں کو رات کو آدھے کپ پانی میں بھگو کر رکھیں تاکہ وہ نرم ہو جائے۔ صبح تک ان کی تاثیر متوازن اور انتہائی مفید ہو جاتی ہے۔ یہ آپ کے جسم کو فولاد کی طرح مضبوط بنا دیتی ہے۔ یہ ویڈیو ہم نے صرف عام معلومات آگاہی کے لیے تیار کی ہے۔ اگر آپ کو کوئی طبی مسئلہ یا بیماری ہے تو اپنے مالک سے مشورہ ضرور کریں، ہم ذمہ دار نہیں ہوں گے۔ اللہ حافظ۔